अस्सलाम वालेकुम मोमिनीन कराम। आज हम दरबार मुशहदी बादशाह की ज़ियारत पर जा रहे हैं, तो आज की वीडियो को ज़रूर देखिएगा। बहुत खूबसूरत इलाका है, बहुत प्यारा इलाका है। हमारे साथ रहिएगा, चलते हैं दरबार। ज़िला व तहसील हरीपुर हज़ारा, और ये वो रास्ता है जो दरबार मुशहदी बादशाह सरकार पे जा रहा है। अल्लाह अकबर। सेहत के लिए ये भी जरूरी है। नाल मौजूद ने मोहम्मद अनवर साहब और असी दरबार पीर मुशहदी सरकार ते पहुंचे हाँ, तो इन्हां कोलों पुछने आ कि सरकार कौन है, सरकार ने के करामात हैं, और जड़ा सीना बाय सीना एक इलम आ रहा है। पिछली वीडियो जी तुसां वेखी दरबार सैयद अमीर अली शाह सरकार दे हवाले नाल, पीर फतेह हैदर सफदर सरकार दे हवाले नाल, और मुल्तान जड़ा मैं पहुंचा उत्थे जी तुसां वीडियो वेखी। अज असी मुशहदी सरकार ते हाँ, ते इन्हां कोलों पुछने हैं कि कौन है सरकार। सवाल बड़ा बेहतर किया है, पर मसला ये कि मेरी यादाश्त तो पहले मुशहदी बादशाह दा दरबार इस तरीके में उस वक्त इन्हां दी खानगाह जी इस तरीके से जौन बनी इस तरह नहीं है। अच्छा। आम कबरां दी जिस तरह कब्रस्तान है उस तरीके से असां दी यादाश्त विच ये है कि ये मुशहदी बादशाह बसनीक दाड़ी वाले इन्हां दा ग्रां है। उथों जड़ी ये आए ते इत्थे आके इन्हां एक बंदे नाल हाल जनी जिम्मेदारा काम शुरू किया। जिस तरह असां दस्या गया ना जी, जिम्मेदारा काम शुरू किया ने, ते ओ जिम्मेदारा करने बंदा एक रोटी उन्होंने दी लै गया। किस तरीके दमा किया ते इन्हां अपने दान उस दान शान नाल हल चल पाते ना जी। तो दान जिहड़ा ना इन्हां दा शेर आया तो दान दे खा गया शेर। अच्छा। जिसले देखा उन्हें मुशहदी बादशाह आए तो दान इन्हां दा खादा दिया ते शेर पे वेंदे उस आखे ओ संगिया जरा तू खा लो जी। मसला ये कि तू ये दान खा छुड़िया, जिसले मेरा मालिक आसी वो आखी जमीन पे 20 सटे दे तुसा ये मेरा दान खा दे, हुण तू इस तरह कर कि मेरे नाल जोगी हल चला। ठीक है। वो शेर नाल इन्हां हल शुरू कर दिया। ठीक है। जिसले शेर नाल हल शुरू किया तो पिछों जेड़ा मालिक है वो उसकी रोटी के नहीं, जिसले आया उस जिसले देखा कि मुशहदी बादशाह होनी तो ये शेर नाल पे हाल पाते वो उत्थे तो बगार होए और उन्हें उत्थे ही सारा कुछ सटिया। हो सके आज तो बाद ये जमीन भी तुसां दी है और ये सारा कुछ तुसां दा है जगह दा, असां इस जगह दा सुने। अच्छा। उसले कब्रस्तान नहीं है। ठीक है। पुरानी गल सुनी बड़े बड़े को। ठीक है। ते यार इन्हें दी जा वो बंदा वकफ कर गया यार इस तो बाद ना असीं आने आ ते ना ये तुसां दी जमीन रह गई। ठीक है। जिसले ये गल असां मालिक चला गया मुशहदी बादशाह उथों मशहूर हो गए यार ये तो पीर। ठीक है। ये फिर इथों चले गए कश्मीर में। मुशहदी बादशाह कश्मीर में चले गए। उत्थे हुण जाने वाला ये किहड़ी जगह रहे इस चीज का असां मैं थोड़ा भुलना। जिसले उत्थे पहुंचे ते उत्थे इन्हां दी वफात हो गई। अच्छा। मौत हो गई। उन्हें आख्या यार ये हुण कित्थे दे नहीं इन्हां दा कोई मकाम कित्थे। पुछते जिसले मंजी चाक आए उसे तो मंजी ते जनाजा हुंदा है। जिसले मंजी ते आए ते उथों जिसले आए इत्थे आके मंजी उन्हां दी फिर दोबारा नहीं उठी। उन्हें पता लगा यार ये दाड़ी वाले ने। ठीक है। इन्हां दा सरबराह जिहड़े दाड़ी दे जिसले इत्थे आके उन्हें दमा किया तो मंजी उन्हां दी मुकीम इत्थे फिर चाही नहीं फिर ना चाह हुई तो ना उठी। ठीक है। फिर उन्हें इत्थे कब्रस्तान कर दी। असां दी यादाश्त तक है। उस तो बाद असीं ये असां जी मुराद मंगने इंशाअल्लाह हुक्म अल्लाह दा हुंदा है नबी दा हुंदा है, लेकिन इत्थों असां फैज़ मिलना है माशाअल्लाह। बहुत दी है गल होई बस। दरबार मुशहदी सरकार ज़िला व तहसील हरीपुर हज़ारा, गांव नरतोपा। दरबार के अहाता में मौला गाजी शहनशाह का अलम पाक, और बहुत खूबसूरत मंज़र है इस दरबार का। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और इस इलाके से ना सिर्फ बल्कि दूर दराज से लोग यहाँ पर आते हैं और अपनी मन्नतें मुरादें सरकार के सदक़े में वो पाते हैं। इर्द गिर्द पहाड़ हैं और पहाड़ों के दरमियान में सरकार का रोज़ा है। और नोट करने की बात यह है कि इस मज़ार में, इस दरबार में
نہ صرف قوالی کا پروگرام ہوتا ہے بلکہ ذکر مظلوم کربلا سرکار پاک کے جد پاک مولا حسین علیہ الصلوۃ والسلام سرکار کی عزاداری ہوتی ہے، مظلوم کربلا کا ذکر ہوتا ہے اور قوالی بھی ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اولیاء کرام کے ساتھ متمسک رکھے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، چینل پر اگر آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ یہ قیمتی معلومات، یہ قیمتی جواہر جو ہم نے آپ کی جھولیوں میں ڈالے ہیں، اسے لوگوں تک ضرور پہنچائیے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ سرکار کی قبر مبارک، سرکار کے سب کی مولا حاجت روائی کرے۔ مزار کا، دربار کا بھی بہت سارا کام باقی ہے لیکن بہت زیادہ کام ہو بھی چکا ہے۔ یہ مشہدی بادشاہ سرکار کی قبر مبارک ہے اور میں دعا مانگتا ہوں خالق کے پنجتن پاک سرکار کے صدقے ہم سب کی دعائیں مستجاب فرمائے، اور بالخصوص جن لوگوں نے ہماری ذمہ دعائیں لگائی ہیں اللہ سب کی حاجت روائی فرمائے۔ الہی آمین۔ سے بنا رہا ہے وہی خدا ہے جس ایک دربار پیر مشہدی سرکار ٹیکسلا میں بھی ہیں اور انشاءاللہ اس حوالے سے بھی ایک ویڈیو ہوگی، لیکن یہ جو مشہدی بادشاہ سرکار ہیں یہ نرتوپا گاؤں ہے۔ تسی بھائی یہ دسو بادشاہ کون نے اور تسی تھے کیوں آنے ہو، کی دفعہ لبنا ہے؟ بسم اللہ جی، تساں نا بالکل جڑا ہے سوال سونا ہے، اساں پسند ہے جی، تسی اساں دے علاقے وچ آئے دے ہو اور خاص کر تے جڑی بارگاہ ہے یہ مشہدی سرکار میرے دادا لگدے نے۔ اچھا ماشاءاللہ، تے میں ہر جمعرات جمعے والے دن تے آ کے حاضری دینا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ یہ علم پاک لائے دے اساں تے اپنی آ کے پڑھائی کرنے ہیں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک انہاں دا نام اصل جڑا ہے سید نظر محمد شاہ غازی المعروف مشہدی بادشاہ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی۔ انہاں دا جڑا ہے شجرہ نسب ہے اے سید حقانی بادشاہ، اس تو بعد عبدالحکیم بادشاہ، سید بلاول بادشاہ، بابا جی شجاکا شریف اور بابا جی داڑی والے شریف نال ملدا ہے جی، اچھا ٹھیک ہے۔ اے انہاں دا شجرہ نسب ہے۔ ٹھیک ہے اس تو بعد جی تمام گرائیں والے جتنے بھی اتنے آنے نے ہر جمعرات جمعہ والے دن اپنا پڑھائی کرتے ہیں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اس تو بعد اپنی اتنے نظر نیاز جو بھی توفیق ہوندی ہے آگے دینے نے۔ اساں اتھے آ کے سکون بھی ملدا ہے کیوں اساں دے دادا سرکار نے پڑدادا نے، اچھا تے دوسرا نمبر ساڈا شجرہ بھی آوے، اسیں آپ کاظمی سید ہاں، اچھا ماشاءاللہ، تے اس تو بعد جڑا ہے کہ بس انہاں دی کئی اکرامات جی محنتاں نے، کوئی دویاں نے کہ انہاں دی وجہ تو اسی آنے ہیں کہ لوکاں کولوں اساں سنے جس طرح اچھا اتھے ہر جمعرات والے دن کئیاں لوکاں اساں دے گراں دے لوکاں دیکھا اتھے شیر آندا ہے، اچھا وہ اتھے آن کے اپنی پوچھ نال بھاری بھی مار کے ویندا ہے۔ کوئی بھی دربار ہوئے مقام ہوئے اتھے قوالی دا پروگرام ضروری ہے ہوندا ہے، اور اس دی پیچھے ایک پوری ہسٹری ہے۔ میں ویڈیو طویل نہ ہو جاوے، میں آپ سے نہیں جانتا سلسلہ ہے، لیکن میں بہت سارے دربار مزار تے گیا پاکستان چ، میں پھردا رہا کشمیر بھی، عزاداری سید شہداء بھی ہوندی ہے۔ اس علاقے چ میں خود مجالس پڑھیاں عزاداری دا کام کرتے، کیا اس مقام تے اس دربار تے کوئی عزاداری دا مجلس دا پروگرام ہوندا ہے؟ بالکل ہوندی ہے، ہوندا ہے تے کس تاریخ ہوندا ہے؟ 12 محرم ہوندی ہے، اچھا تے اس تو بعد اتھے عزاداری منن والے بھی آئے نے، انہاں دے ملنگ بادشاہ نے تھے ایک، اچھا انہاں دے مرید نے، اچھا انہاں دی قبر تے بھی عزاداری ہوندی ہے۔ جی مومنین اکرام، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر آپ کے علاقے میں کوئی ولی، کوئی مزار، کوئی دربار ہے جس کی ہسٹری آپ عوام تک، لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں، اور اگر وہ کسی خدا نخواستہ کسی مرض میں مبتلا ہے تو اس ولی کے دربار سے اسے شفا مل رہی ہے، اس ولی کے وسیلے سے تو ضرور بتائیے گا، میں انشاءاللہ اپنی میڈیا ٹیم کے ساتھ ضرور وہاں پہ پہنچوں گا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ضرور بتائیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور مقام پہ، کسی اور دربار میں، کسی اور ولی، اس کی ولایت اور اس کی ہسٹری کے ساتھ ضرور ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔